ارباب حکومت سے کہو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے، جو حق کے مقابل آئے گا ہم اس کو متا کر دم لیں گے۔ ہم ایک خدا کے قائل ہیں، دیندار کے ہر بت توڑ دیں گے۔ ہم حق کے نشاں ہیں دنیا میں، باطل کو مٹا کر دم لیں گے۔ جو سینے دشمن چاک کرے، باطل کو مٹا کر خاک کرے، یہ روز کا قصہ پاک کرے، وہ ضرب لگا کر دم لیں گے۔ یہ فتنہ و شر کے پروردہ تخریب کے سامان لاکھ کرے، ہم بزم سجانے والے ہیں، ہم بزم سجا کر دم لیں گے۔ یہ امریکی دلال بھلا کیا خاک ڈرائیں گے ہم کو، ہم راہ وفا کے رہرو ہیں، منزل ہی پہ جا کر دم لیں گے۔ اس دیش کے ذرے ذرے کو ہم اپنے خون سے سینچیں گے، اللہ کی قسم اس دھرتی کو گلزار بنا کر دم لیں گے۔ جس خونی شہیدہ سے اب تک گل رنگ ہوئی ہے یہ زمین، اس خون کے قطرے